بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ جو دکھ دے اسے چھوڑ دو، لیکن جسے چھوڑ دو اسے دکھ نہ دو۔ خوش نصیب کا مل جانا خوش نصیبی ہوتی ہے۔ صدا سے پہلے خیرات کا ملنا کمال فقیر کا نہیں، کمال سخی کا ہے۔ لذت کا انجام بلعموم ندامت کے آغاز پر ہوتا ہے۔ امید کبھی مایوس نہیں کرتی، صرف خواہش مایوس کرتی ہے۔ ہر کھنڈر ماضی کا شہر ہوتا ہے، اور ہر شہر مستقبل کا کھنڈر ہوتا ہے۔ بلندی اور پستی میں یہ ایک قدر مشترک ہے۔ بلندی کے بلند ہونے اور پستی کے پست ہونے کی کوئی حد نہیں۔ انسان جب تک اپنا مول نہیں لگاتا انمول کہلاتا ہے۔ ہر شخص اپنی تنہائی میں یا تو بہت طاقتور ہوتا ہے یا بہت کمزور۔ سکون حاصل کرنے کی تمنا کا دوسرا نام بے سکونی ہے۔ دنیا ایک حالت میں رہنے والی چیز نہیں، یہاں ہر چیز کی کیفیت عارضی ہے۔ دنیا تضاد کا مجموعہ ہے، جہاں سے خیر ملتی ہے وہیں سے تکلیف بھی ملتی ہے۔ انسان امیدوں سے بندھا ایک ضدی پرندہ ہے، جو گھائل بھی امیدوں سے ہے اور زندہ بھی امیدوں پر ہے۔ اللہ کے ہر فیصلے پر مطمئن رہنا، کیونکہ اللہ وہ نہیں کرتا جو ہمیں اچھا لگتا ہے، بلکہ وہ کرتا ہے جو ہمارے لیے اچھا ہوتا ہے۔ دھوکہ دینے والوں کی قدر کریں، یہ بھی استاد کا درجہ رکھتے ہیں۔ اگر آپ اچھا رزق کما رہے ہیں تو یقین جانیں اس میں آپ کی ذہانت یا صلاحیتوں کا کوئی کمال نہیں۔ بڑے بڑے عقل کے پہاڑ خاک چھان رہے ہیں۔ ہمارے ہاں چور ہونا جرم نہیں ہے، کمزور ہونا جرم ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے پیر آپ کے والدین ہیں، جن کی آپ کے حق میں کی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ تم سب کی طبیعتوں کا اختلاف ایک فطری امر ہے۔ ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھو۔ مخلص کی طلب ہو تو پہلے خود خالص ہونا پڑتا ہے۔ اگر کسی کو تکلیف دے کر بھی اچھے سے سو لیتے ہو تو اپنے ضمیر کا جنازہ پڑھ لو، کیونکہ وہ وفات پا چکا ہے۔ ہم اوپر سے جتنا مرضی خوش ہو جائیں، خود کو جتنا مرضی مصروف کر لیں، جب تک روح مطمئن نہیں ہوگی سب خوشیاں بیکار ہیں۔ اگر تمہیں ایک دوسرے کی نیتوں کا پتہ چل جائے تو تم ایک دوسرے کو دفن بھی نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے تمہارے عیب چھپا رکھے ہیں، اس پر شکر ادا کرو۔ خوشی اور غم سے تو ہر شخص دو چار ہوتا ہے، لیکن بات جب ہے کہ تم خوشی کو شکر بناؤ اور غم کو صبر۔ منزل تیری تلاش میں گھومے گی در بدر، خلق خدا کی راہ سے روڑے ہٹا کے دیکھ۔ لگی جو چوٹ تو پہروں خیال آتا رہا، کہاں گئے میرا صدقہ اتارنے والے۔ کسی کو جان لینا بہت بڑا عذاب ہوتا ہے۔ چہرے پڑھنے لگو گے تو دوستیاں ٹوٹ جائیں گی، نظریں پہچانو گے تو کئی لوگوں سے گھن آنا شروع ہو جائے گی، اور یہ تو جاننے کی کوشش بھی نہ کرنا کہ کون کیا بات دل میں دبائے بیٹھا ہے۔ یہ تو بس اللہ ہی ہے جو سب کچھ جانتا ہے اور ہمیں ڈھیل دیتا رہتا ہے۔ لوگوں سے لگائی جانے والی امیدیں ٹوٹ جاتی ہیں،
خوشحال زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے آپ اپنی امیدوں کو رب سے وابستہ کریں۔ زندگی کبھی کسی کو مفت میں کچھ نہیں سکھاتی۔ جب کوئی کہتا ہے مجھے زندگی نے یہ سکھایا ہے تو یقین کریں اس نے اس کی بہت بڑی قیمت ادا کی ہوتی ہے۔ زندگی میں کبھی کسی کی ضرورت نہ بنو، کیونکہ ضرورت تو کوئی بھی پوری کر سکتا ہے۔ بننا ہے کمی بنو، کیونکہ کمی کو کوئی بھی پورا نہیں کر سکتا۔ ہماری خواہشات منہ زور اور بے لگام ہوتی ہیں، جدھر جی چاہتا ہے منہ اٹھا کے چل پڑتی ہیں، یہ سوچے بغیر کہ جن رستوں پر یہ سفر کرتی ہیں ان کی منزل نہیں ہوا کرتی، بس لا حاصل سفر کی اذیت اور خاک چھاننے کے سوا کچھ بھی ہاتھ نہیں آتا۔ دوسروں کی زندگیوں میں بیجا مداخلت سے تم کو کچھ نہیں ملنے والا، بس وقت کو ضائع اور خود کو فالتو بنانے والی بات ہے۔ تمہاری اپنی زندگی میں بہت کچھ ہے جو تمہاری اپنی توجہ کا محتاج ہے۔ یہ لازم نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کو خوش کرنے کی کوشش کریں، یہ کافی ہے کہ ایک دوسرے کو تکلیف نہ پہنچائیں۔ یہ ضروری نہیں کہ ہم دوسروں کی اصلاح کریں، یہ کافی ہے کہ ہماری نگاہ اپنے عیوب پر ہو۔ حتیٰ کہ یہ بھی ضروری نہیں کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کریں، اتنا کافی ہے کہ ایک دوسرے کے دشمن نہ ہوں۔ روحانیت کی راہ پر چلنا ہے تو دل سے کینہ، حسد، بغض، نفرت، تکبر اور انا کو نکالنا پڑے گا۔ اللہ کی دوستی حاصل کرنی ہے تو اس کے بندوں پر مہربان ہونا پڑے گا، کیونکہ عبادت کرنے سے پارسائی ملتی ہے اور نیکی کرنے سے رب ملتا ہے۔ غم انسان اور اللہ کی مرضی کے فرق کا نام ہے۔ محبت اور عقل مختلف مادے سے بنے ہیں۔ عقل لوگوں کو گروہوں میں باندھ دیتی ہے اور کچھ بھی داؤ پر نہیں لگاتی، لیکن محبت تمام گروہوں کو تحلیل کر دیتی ہے اور سب کچھ داؤ پر لگا دیتی ہے۔ عقل ہمیشہ محتاط ہوتی ہے اور ہمیشہ نصیحت کرتی ہے، بے پناہ بے خودی سے محتاط رہو، جبکہ محبت کہتی ہے پرواہ نہیں، چھلانگ لگا دو۔ عقل انسان سے ہار نہیں مانتی، جبکہ محبت بلا تردد خود کو ریزہ ریزہ ملبہ کر دیتی ہے۔ کچھ بھی بے سبب نہیں ہے، ہر نشیب و فراز کے بیچ ایک سبق چھپا ہوا ہے۔ اسباب کو گلے لگائیں، شکر گزار بنیں۔